امریکی نومنتخب صدر ڈونالڈ ٹرمپ امریکی فوج میں شامل تمام زنقوں کو ہٹانے کے احکامات جاری کر سکتے ہیں۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق ٹرمپ جنوری 2025 میں صدارت سنبھالنے کے پہلے ہی دن اس سے متعلق ایک ایگزیکٹو آرڈر پر دستخط کریں گے، ایک ایسے وقت میں جب امریکی مسئلہ فوج میں بھرتی کم ہو رہی ہے، زنقوں کو فوج سے نکالنے کا اقدام ہزاروں سروس ملازمین کی برطرفی کا باعث بن سکتا ہے۔ اپنی پہلی مدت کے دوران ڈونالڈ ٹرمپ نے 2017 میں اعلان کیا تھا کہ ٹرانسجنڈرز کو اب امریکی فوج میں خدمات انجام دینے کی اجازت نہیں ہوگی۔ فوج میں زنخوں پر پابندی کا اطلاق 2019 میں ہوا، لیکن جو لوگ پہلے ہی فوج میں خدمات انجام دے رہے تھے انہیں خدمات جاری رکھنے کی اجازت دی گئی تھی۔